لهم في الدنيا خزي، ان في دنيا میں رسوائی ہے، ولهم في الاخره عذاب عظيم، اور ان کے لیے آخرت میں بھی عذاب عظیم ہے۔ عزیزان گرامی، یہاں ایک بات میں اور عرض کروں، اکثر لوگ مجھ سے یہ سوال کرتے ہیں کہ جب آخرت میں حساب ہوگا تو پھر یہ قبر کا عذاب کیا چیز ہے؟ دیکھیے، انسان جو بھی کوئی عمل کرتا ہے، نیک عمل کرے تب بھی، برائی کا عمل کرے تب بھی، اس عمل کی تاثیر، اس کا اثر، اس کی جزا یا اس کی سزا عمل کرتے ہی اسی وقت شروع ہو جاتی ہے۔ اسی لیے میں لہم فی دنیا خزی، ان کے لیے اسی دنیا میں رسوائی ہے۔ تو معلوم ہوا کہ ہمارے اعمال کا کچھ بدلہ، جزا یا سزا اسی دنیا میں ملتی ہے، اور کچھ بدلہ قبر میں ملتا ہے، اور آخرت میں جزا او وفاقا، پورا پورا بدلہ، اصل فیصلہ اور آخری فیصلہ وہ قیامت میں، آخرت میں، لیکن کچھ اسی دنیا میں، کچھ قبر میں۔ نیک عمل کا تو اثر انسان کے چہرے پہ اسی وقت ظاہر ہو جاتا ہے، برے عمل کی سیاہی اسی وقت چہرے پہ آ جاتی ہے۔ ٹھیک آ جاتے ہیں، چہرے جو ہیں دلوں کی گواہی دیتے ہیں،